عبید صاحب کراچی، السلام علیکم، آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا اگر میں مستقل بنیاد پر نقلی دانت لگواؤں تو کیا وضو ہو جائے گا، یا ایسے دانت لگواؤں جو کہ وضو کے وقت منہ سے نکال سکوں؟ محترم عبید صاحب، بہتر یہی ہے کہ آپ ایسے دانت لگوائیے جو وضو اور غسل کے وقت میں نکالے جا سکوں، تاکہ کسی قسم کے شک اور شبہ سے آپ کا غسل اور وضو جو ہے وہ بالاتر ہو۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ ایسے لگوائیے کہ وضو اور غسل جب کیا جائے تو دانت کو نکال لیا جائے اور بعد میں لگا دیں۔